خیبر پختونخوا اسمبلی کے رکن اور رہنما جمعیت علماء اسلام اکرم دورانی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ نااہل حکومت کو جلد ہی جانا ہوگا، حکومت کو زیادہ وقت دیا تو ٹماٹر مزید مہنگے ہو جائیں گے۔ مزید کہا کہ نواز شریف کی صحت پر وزراء کے بیانات قابل مذمت ہیں، پی ٹی آئی پوری دنیا میں پاکستان کی بدنامی کر رہی ہے۔ چیز جب نئے الیکشن ہوں گے تو برابری آ جائیں گے، وہ میرے خیال میں بہت جلد ان شاء اللہ اس قوم کو ہم خوشخبری دیں گے۔ اتنا زیادہ وقت نہ دینا، اتنا زیادہ وقت نہ دینا، بہت بڑا نقصان ہوگا۔ ٹماٹر 500 سے 1000 پہ چلے جائیں، میڈیا پریشان ہے، زمیندار پریشان ہے، تاجر پریشان ہے، کارخانے دار پریشان ہے، ٹماٹر جو ہے وہ نہیں مل رہا ہے۔ پرسوں میں آیا تو وہ نوکر میرے گھر کا تھا، بعد والا ذرا دیر سے آیا، میں نے بیٹا کیوں اتنی دیر لگی، اس نے کہا میں قطار میں کھڑا تھا ٹماٹر کے لیے کہ دکان میں تھی اور پھر مجھے نمبر نہیں آ رہا تھا۔ کہ ابھی وہ دیکھو نا، میاں صاحب بیمار تھے، سرٹیفکیٹ اس کے ڈاکٹروں نے دیا اور اس نے خود بھی پوچھا اپنے شوکت خانم کے ہاسپٹل کے ڈاکٹر سے، اور اس کی جو پروونشل منسٹر ہے اس نے بھی کہا کہ بہت زیادہ بیمار ہیں، لیکن پرسوں پھر اسی بیماری پہ جس الفاظ اس نے ادا کیے، یہ تو اس ملک کے لیے شرمناک ہے۔